اسی بحر میں بحر خفیف میں فائلاتن مفائلن فیلن میں رن آن لائنس کے چلن تھے. ایک اور نظم تھی, یہ اس زمانے کی بات ہے جب میں 50 کی عمر کراس کر چکا تھا اور مجھے بڑھاپے کا احساس ہونے لگا تھا. میں برٹش کولمبیا یونیورسٹی وینکوور میں تھا اور ایک شام کو وطن لوٹنے سے پہلے میں بینچ پر بیٹھا ہوا تھا, تو اس کے بارے میں نظم ہے. دھوپ رخصت ہوئی ہے شام ڈھلے اور فضا میں بھی ایک دم خنکی ایسے آئی ہے, میں نے دستانے جیب سے کھینچ کر نکالے ہیں. دور سے ایک خزان زدہ پتا اڑتا آیا ہے اور ہلکے سے ہاتھ پر گر گیا ہے. میں حیرت سے دیکھتا ہوں اسے, ہاتھ پر پتا اور پتے کے کھردرے زرد چہرے پر ایک لکیروں کا جال سا, جھڑیوں اور تاگوں کا تانا بانا سا. پتے کے نیچے ہاتھ اور اس پر عین ویسا ہی کھردرا بوڑھا, ایک لکیروں کا جال سا, جھڑیوں اور تاگوں کا تانا بانا سا. دیکھتا ہوں مماثلت کا کمال, جسم کی شاخ سے لگا یہ ہاتھ, پیڑ کی شاخ سے گرا پتا ایک جیسے ہیں, فرق اتنا ہے ہاتھ کی عمر ختم ہونے میں وقت باقی ہے, وہ بہت کم ہے.